میر علی میں مقامی بریگیڈ کمانڈر کی زیر صدارت قادی قبیلے کے مشران پر مشتمل جرگے میں علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے بامیہ مانگی کے فروغ اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے خصوصی اقدامات پر بات چیت کی گئی۔ بریگیڈ کمانڈر ڈی اے خان کریشو موزئی میں دہی ہیلتھ سینٹر پر دہشت گردوں کے حملے میں شہید ہونے والی ہیلتھ ورکرز کے گھر گئے، جہاں انہوں نے شہدا کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور ان کے بلند درجات کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ وانا جنوبی وزیرستان میں عسکری حکام نے ڈپٹی کمشنر سے ملاقات میں علاقے کی ترقی، سیکورٹی اور مقامی لوگوں کے مسائل سے متعلق مختلف اہم نکات پر مشاورت کی۔ کمانڈر ٹورکزئی اسکاؤٹس نے ڈپٹی کمشنر اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سے ملاقات میں امن و امان کے قیام اور لوگوں کو درپیش مسائل کے بارے میں مؤثر اقدامات پر مشاورت کی۔ تحصیل میران شاہ میں کمانڈر ٹوچی اسکاؤٹس کی سربراہی میں ڈپٹی کمشنر اور ہمزونی قبیلے کے مشرق مشران کے مابین جرگے میں امن و امان کے قیام اور لوگوں کو درپیش مسائل کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ تحصیل لال قلعہ میں عسکری حکام نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول باغ میدان کا دورہ کیا اور طلبا سے ملاقات میں نصابی سرگرمیوں کے فروغ اور معاشرے کی ترقی میں اساتذہ و طلبا کے کردار پر روشنی ڈالی۔ میر علی میں مقامی کمانڈنگ آفیسر اور مدی خیل، حکم خیل، میر خون خیل اور بوبالی گاؤں کے مشران کے مابین جرگے میں علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ مومند کے علاقے مامد گڑھ میں سیکورٹی فورسز کی جانب سے ہر ماہ کی طرح اس بار بھی علاقے کے 100 ضرورت مندوں، خصوصاً یتیموں اور بیواؤں میں راشن پیکجز تقسیم کیے گئے۔ ایف سی نارتھ کی جانب سے نوجوانوں کو مثبت سرگرمیوں کی طرف راغب کرنے کے لیے خیبر کے علاقے لنڈی کوتل میں کرکٹ، جبکہ چترال کے علاقے رام ران میں والی بال کے دوستانہ میچز کا انعقاد کیا گیا۔